السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. ناظرین محترم، اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کا روب و دبدبہ ہر ایک پر قائم رہے، گویا کہ دشمن ہو دشمن بھی اس کا مطیع ہو جائے، تو یاد رہے وہ شخص اس وظیفے کو پڑھیں انشاءاللہ العظیم، اس کی برکت سے اللہ رب العزت نے چاہا تو ہر ایک پر اس کا روب قائم رہے گا اور دشمن بھی اس کا مطیع اور اس کا دوست ہو جائے گا. آئیے وظیفہ میں آپ کو بتاؤں، مگر اس سے پہلے میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل بٹن دبانا نہ بھولیں، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی اسلامی اور روحانی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے. تو ناظرین محترم، اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہو کہ ہر ایک پر اس کا روب و دبدبہ قائم رہے اور سرکش سے سرکش دشمن ہو وہ بھی اس کا مطیع ہو جائے، وہ بھی اس کی بات کو ماننے لگے، تو یاد رہے کہ نمازوں کی پابندی کے ساتھ ساتھ وہ بندہ اس وظیفے کو پڑھیں اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرے، انشاءاللہ لوگوں پر روب بھی قائم رہے گا اور دشمن بھی مطیع ہوگا. تو روزانہ نمازوں کی پابندی کریں اور روزانہ کسی بھی وقت اول اخیر 11 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 662 مرتبہ 662 ٹائمز روزانہ پابندی کے ساتھ یا متکبروں کا وہ ورد کریں. جو حضرات یا متکبروں کا وہ ورد کریں گے 662 مرتبہ روزانہ، انشاءاللہ العظیم اس کی برکتیں وہ دیکھیں گے کہ لوگوں پر رعب قائم رہے گا اور اسی کے ساتھ ساتھ سرکش سے سرکش دشمن بھی ہوگا، وہ بھی مطیع ہو جائے گا. تو اس لیے اس وظیفے کو پابندی کے ساتھ روزانہ پڑھ کر اس کی برکتوں سے مالا مال ہو. اللہ رب العزت ہم سب کو اس کی برکتوں سے مالا مال فرمائے، آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.